کیونکہ یہ اعتراض اخاری میں ہونے والا ہے، سوموار کو ہمارا مناظرہ ہے، سوموار شام کی نماز کے بعد۔ اب جگہ اس کی دوست کوشش کر رہے تھے کہ کسی ہوٹل میں کوئی جگہ بک کر لیں یا عیدگاہ شریف والے صاحبزادہ صاحب کی خدمت میں عرض کریں، کل ان کے پاس گئے ہوئے تھے۔ تو صاحبزادہ صاحب نے کہا میں اس کا جواب تمہیں کل دوں گا۔ بہرحال مناظرہ اٹل ہے۔ میری گہرادری میں میرے مخالف دھڑے نے اتنی تالیاں چھاڑی ہیں کہ گویا عرشِ الٰہی بجا بیٹھے ہیں، تب انہیں پتہ نہیں کہ میں عمر گزری اسی دشت کی سیاہی میں۔ جب میں اس ممبر پر پہلی مرتبہ کے بیٹھا ہوں تو داڑھی پوچھ کا نشان کوئی نہیں تھا، کافی اچھے اچھے لوگوں سے صاف کپڑا ہے، اور اللہ کا فضل ہے آج تک ہار میرا مقدر نہیں ہے، اور رب کی بارگاہ میں امید کرتا ہوں کہ میرے مقابل مغلبہ کسی شخص ہو جائے۔ کتے کی بھی بےعدبی نہیں تھی، اس لیے پریشانی ہمیں نہیں ہے، اور بات کرنے سے پہلے اپنی بات کو خود چیک کرنے کی عادت ہے۔ 14 علوم کی روشنی میں اپنی بات کو دیانتداری اور ایمانداری سے پرکھنے کی عادت ہے۔ اگر کسی بات کی غلطی پہ ہوں تو مجھے اپنی غلطی کا اعتراف کرنے میں ذرا دقت نہیں ہوتی، میں نے اپنے دل کو یہ بتایا ہوا نہیں ہے کہ میں بہت بات کی۔ لیکن جتنے لوگ کو للکار رہے ہیں، اب وہ میرے بچوں کے حیثیت سے بھی اگر کم ہوں تو مجھے کہیں ہم مار دیں گے، میں یوں کر دیں گے، یوں کر دیں گے، تو یوں یا تو میں علی کی اولاد پہ سن مجھے یوں کر دیں گے۔ اولاد فاطمہ میں سے ہوں۔ بعض وقت مد مقابل کہتے ہیں وہ نسب کے بارے میں ذکر کرتے ہیں، میں فلاں کی اولاد میں سے ہوں، فلاں کے نام لیتے ہیں، خاتون نے جنت کا، اور مائیں کسی کام کیوں میدانوں میں یاد آیا حضرت مولا مرتضیٰ نے نہیں فرمایا تھا ان اللذی سمتنی امی حیدرا، مولا مرتضیٰ نے فرمایا میں وہ آدمی ہوں جس کی ماں نے حیدر نام رکھا، مائیں ناکارا ہوں تو میدان میں یاد نہیں آتی، میری ماں ملکہ جنت ہے مجھے یاد آتی ہے اور ان کی مدد میرے ساتھ ہے۔ میں نے کوئی کلمہ ایسا نہیں جو کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ پر پرکھ کے میں نے اس کو نہ کہا ہو، جو اپنے قلم سے لکھا ہے۔ زبردست تحقیق پر گالیاں تو کئی لوگوں نے دی ہیں، ایمانداری سے بتاؤ ایک جملہ بھی دلائل کے ساتھ کسی طرح کیا ہے؟ نہیں کر سکتے۔ اللہ کو اگر منظور ہے تو جو آدمی بات کرے گا میں اس سے بات کرنے کی پوزیشن میں ہوں، مجھے کوئی گھبراہٹ نہیں ہے، اور اسی لیے میں نے اس وقت کسی کے دستخط بھی نہیں لیے۔ میں نے کہا ویسے ہی کسی کی لاتے کھپ دکھ رہے ہیں، یہ ہم سے تقریر کیوں لگائی تھی؟ میں اکیلا بھی ہوں تو میں اکیلا نہیں، میرے پیچھے کوئی طاقت ہے، تو مجھے کوئی ایسے ڈرانا چاہے تو مجھے نہیں ڈرا سکتا، میں الحمدللہ تیار ہوں۔ حضرت عمر صدیق رضی اللہ عنہ، حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ، حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ، حضرت حیدر کرار شیر خدا رضی اللہ عنہ، حضرت امام حسن، ان پانچوں کو خلیفہ راشد مانتا ہوں، ثبوت میرے پاس موجود ہے۔ اب خود جانے والی سوموار کو انشاءاللہ میں اس کے ایام میں قریب آ کے آیا، تو پہلے آنے کا مقصد یہی تھا کہ ان کو موقع مل جائے تیاری کر لے اچھی طرح سے، اپنا علمی مسئلہ بنا لیں، یہ نہ کہ اچانک آ کے اسے کیا۔ جب آیا ہوں تو وہی میں نے یہ بیان دے دیا ہے کہ میں نے کہا میرا مزاج کسی کو چیلنج کرنے کا نہیں ہے، اور جو وہ چیلنج میرے ذمہ لگا رہے میں نے چیلنج کیا نہیں، لیکن اب ماں کا دودھ ہے
فیصلہ ہو گیا ہے کہ ہم نے مناظرہ کرنا ہے، چیلنج کیا یا نہیں کیا، یہ بات پیچھے رہ گئی، تیار ہو. اور تمام صحابہ کرام، خواہ وہ اشرائے مبشرہ ہوں، خواہ وہ حاضرین بدر ہوں، خواہ وہ حاضرین احد ہوں، خواہ وہ اہل بیت رضوان ہوں، خواہ فتح مکہ سے قبل کے صحابہ ہوں، خواہ فتح مکہ کے بعد کے صحابہ ہوں، جس نے سرکار کا کلمہ دیکھ کے پڑھا ہے اسی ایمان پر مر گیا ہے. اگر 1 کروڑ گناہ بھی اس کے نامہ اعمال میں نکلے، میرے نزدیک وہ حق پر ہے، کیونکہ حق اور باطل کا تعلق اعمال سے نہیں ہے، عقیدے سے ہے. جو میری سرکار کو اپنا نبی مانتا ہے، اس کے عقیدے میں کوئی خرابی نہیں ہے، اس کے ذمہ کسی طرح کی کوئی برائی تم لگاؤ. میں کسی صحابی کو برا نہ کہتا ہوں نہ سمجھتا ہوں، اس لیے میں اس کو حق پر سمجھتا ہوں. میں نے وہ جو نعرہ حیدری ہے، آپ کو پہلے پتا ہے، نعرے سے روکا کرتے تھے کہ نعت چار یار میں علی نہیں آگے، اب کیوں کہتے ہیں جناب نعت حیدری سے کیوں کوئی روک سکتا ہے؟